अस्सलामुअलैकुम। आप सब कैसे? उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे। माशाअल्लाह सुबहान अल्लाह। आज हज का तीसरा दिन है। हुज्जाज इकराम को आज ये 3 बड़े काम करने हैं। अगर ये काम नहीं करेंगे तो हज भी पूरा नहीं होगा। क्या वो काम है बताएंगे आपको। आज शैतान को कंकरियां भी मारनी है और आज कुर्बानी भी करनी है। शैतान को कंकरी क्यों मारी जाती है और कुर्बानी क्यों करी जाती है ये भी आपको बताएंगे। उससे पहले अल्लाह पाक से दुआ करते हैं कि अल्लाह पाक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े तोफ़ैल में आपको, आपके वालिदैन को, आपके रिश्तेदारों को, अजीज़ व अकारिब को, तमाम लोगों को हज बैतुल्लाह की सआदत नसीब फ़रमाए। मक्का मदीना का सफ़र आपकी किस्मत में लिख दे। आमीन सुम्मा आमीन। जो बीमार हैं अल्लाह पाक उनको शिफ़ाए कामिल अता फ़रमाए। जो बेरोज़गार हैं उनको नेक जायज़ रोज़गार अता फ़रमा और जो बे औलाद हैं उन्हें साहिब औलाद बना, नेक औलाद अता फ़रमा। आमीन सुम्मा आमीन। तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइए आपके घर से, परिवार से कोई हज पर गए हैं, कौन कौन गए हैं, कितने लोग गए हैं, कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। बराए मेहरबानी आपसे गुजारिश है आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें, लाइक करें। अगर आप लाइक करेंगे तो काफ़ी लोगों को तक ये पहुँच जाएगी। तो आज जो हज का तीसरा दिन है, हुज्जाज इकराम ने आज पूरी रात जागकर मुज़दलिफ़ा में इबादत की। ये बहुत ही इबादत जो रात है, अल्लाह ताला इस रात में हुज्जाज इकराम के गुनाहों को माफ़ करता है, उनकी दुआओं को कबूल फरमाता है। ये कबूलियत की रात है और इस रात में ना कोई बड़ा है, ना छोटा है, ना काला है, ना गोरा है। इस रात में नहीं बल्कि पूरे हज में या मुस्लिम या फिर इस्लाम में ही कोई छोटा बड़ा नहीं है। तो बस सभी एक ही लिबास में होते हैं। सबके लब पर बस एक ही सदा है, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक ला शरीका लक लब्बैक, इन्नल हम्दा वल नेमता लक वल मुल्क ला शरीका लक। तो सभी हुज्जाज इकराम आज पूरी रात गुजारने के बाद में सुबह तुलुए आफ्ताब के बाद मिना पहुंचकर सबसे पहले बड़े शैतान को 7 कंकरियां मारेंगे, क्योंकि हुज्जाज इकराम ने आज रात मुज़दलिफ़ा से कंकरियां हैं वो इकट्ठा कर ली। चने के दाने के बराबर 50 से लेकर 60 कंकरियां इकट्ठी की थी। तो अब वही मारनी है और आज ईद की नमाज भी अदा करनी है। आप सभी को ईद की दिली मुबारक हो। आप कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपके घर में ईद कब कुर्बानी की जाती है, 10 ज़िलहिज्जा को, 11 को या फिर 12 को। कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए किस किस के घर में आज कुर्बानी है। कल कुर्बानी होगी, यानी आज सऊदी अरब में 10 तारीख़ है और इंडिया में 9 तारीख़ है। तो आपके घर में कल कुर्बानी है या नहीं, कमेंट में ज़रूर लिखें। तो तुलुए आफ्ताब के बाद मिना पहुंचकर सबसे पहले बड़े शैतान को 7 कंकरियां मारनी है। एक कंकरी अंगूठे और शहादत की उंगली से पकड़ें और बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर कहकर बड़े शैतान को इस तरह 7 कंकरियां मारनी हैं। ये कंकरियां क्यों मारी जाती हैं ये भी हम आपको बताएंगे। और पहली कंकरी मारते ही तलबिया पढ़ना मौकूफ़ कर दें। बड़े शैतान को कंकरी मारने का मसनून वक्त तुलुए आफ्ताब से लेकर जवाल तक और जवाल से गुरूब तक वक्त जायज़ है। उसके बाद कुर्बानी करें। हुज्जाज इकराम जो हज पर जाते हैं, ज़्यादातर लोगों का जो पैसा है कुर्बानी का वो पहले ही जमा हो जाता है। कुछ लोग कुर्बानी वहाँ पर करते भी हैं, तो कुर्बानी के लिए वो जानवर ख़रीद कर वहीं करते हैं। कुर्बानी हो जाए उसके बाद बाल कटवाएं, यानी जिस तरह उम्रा के वक्त हल्के या कसर किए थे। तो कुर्बानी क्यों की जाती है और ये शैतान को कंकरियाँ क्यों मारी जाती हैं, आइए थोड़ा रोशनी डालते हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह के दोस्त और खलील थे, तो उनको इम्तिहान लिया गया हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का। फ़रिश्ते ये जिक्र कर रहे थे कि अल्लाह ने अपना दोस्त खलील इंसान बनाया है, हम फ़रिश्ते इतने इबादत गुजार हैं, हम में से कोई अल्लाह ने दोस्त नहीं बनाया है। और इंसान जो होते हैं वो हमारे मुकाबले में इतना इबादत गुजार या फिर अल्लाह की राह में इतना कुछ नहीं कर सकते। तो अल्लाह ताला ने कहा फ़रिश्तों देख लो, आज मैं इम्तहान ले रहा हूँ अपने बंदे और नबी और दोस्त हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का। इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कोई औलाद नहीं थी। बड़ी दुआओं के बाद, बहुत बुजुर्ग होने के बाद उनके घर में अल्लाह पाक ने औलाद अता फ़रमाई, जो कि हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम थे।
تو اللہ پاک نے خواب میں کہنے والا حضرت ابراہیم علیہ السلام سے کوئی کہہ رہا ہے کہ اللہ کی راہ میں قربان کریں جو سب سے زیادہ پیاری چیز ہے۔ پہلے جو خواب دیکھا تو اونٹ قربان کیے، دوسرے دن بھی اسی طرح سے 3 دن آپ نے لگاتار خواب دیکھا اور اونٹ قربان کر دیے، پھر بھی آپ نے یہی خواب دیکھا تو آپ سمجھ گئے کیونکہ آپ اللہ کے نبی تھے کہ اللہ تعالیٰ جو پیاری چیز مجھ سے مانگ رہا ہے وہ میرا بیٹا ہے اور اس کی قربانی چاہتا ہے، تو آپ فوراً تیار ہو گئے کیونکہ آپ دوست تھے اور اللہ کی اطاعت کے لیے آپ ہمیشہ تیار رہتے تھے، فرما برداری آپ کرتے تھے، تو آپ نے تیار ہو گئے قربانی کے لیے۔ اپنی بیوی حضرت حاجرہ سے کہا کہ بیٹے کو تیار کریں نہلا دھلا کر، اور آپ نے اپنے ساتھ ایک چھری اور رسی لے کر ایک میدان کی طرف روانہ ہو گئے۔ تو شیطان کے پیٹ میں درد ہو گیا کہ یہ تو واستو میں اللہ کی راہ میں اپنے بیٹے کو قربان کرنے کے لیے جا رہا ہے، تو یہ اللہ کا اور بھی محبوب ہو جائے گا، تو بیچ میں آ گیا اور ایک جان پہچان کی شکل میں آیا اور کہنے لگا اے ابراہیم آپ اپنے بیٹے کہاں جا رہے ہیں؟ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا میں اپنے کسی کام سے جا رہا ہوں۔ تو شیطان نے کہا کہ آپ اپنے بیٹے کو ذبح کرنے کے لیے جا رہے ہیں؟ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا شیطان سے کہ آپ نے دیکھا ہے کوئی باپ اپنے بیٹے کو ذبح کر سکتا ہے؟ شیطان نے کہا آپ کو دیکھ رہا ہوں کہ آپ اللہ کے حکم سے جا رہے ہیں۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا جی ہاں اللہ کے حکم ہے، میں قربانی کروں گا اور جاؤں گا قربانی کرنے کے لیے۔ تو شیطان یہاں سے مایوس ہو کر حضرت اسماعیل علیہ السلام کی امی جان حضرت حاجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے پاس پہنچا، یہی سوال کیا کہ وہ اپنے بیٹے کو قربان کرنے کے لیے جا رہے ہیں۔ حضرت حاجرہ نے فرمایا کیا دیکھا ہے آپ نے کسی کو، کوئی باپ اپنے بیٹے کو قربان کر سکتا ہے، ذبح کر سکتا ہے؟ تو فرمایا کہ وہ اللہ کے حکم سے جا رہے ہیں، خواب میں دیکھا ہے۔ تو انہوں نے بھی یہی جواب دیا جب اللہ کا حکم ہے تو ایک ابراہیم اسماعیل کیا 1000 اسماعیل قربان ہو جائیں گے، وہ صحیح کر رہے ہیں۔ تو وہاں سے بھی مایوس ہو کر چلا گیا، پھر خود حضرت اسلام کے پاس آیا اور کہا کہ تمہارے ابو تم کو ذبح کریں گے، اس کے لیے جا رہے ہیں، اللہ نے ان کے لیے ذبح کریں گے۔ تو شیطان کو انہوں نے بھی یہی جواب دیا جب اللہ کا حکم ہے تو میں تو تیار ہوں، خوشی خوشی وہاں سے بھی چلا گیا۔ تینوں جگہ یہ شیطان کو مایوسی ہاتھ لگی اور اس کے بعد شیطان نے آگے راستہ روک لیا۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام اسماعیل علیہ السلام کو لے کر جا رہے تھے تو آپ نے 7 کنکریاں ماری اور پھر شیطان وہاں سے ہٹ گیا، پھر آگے پہنچے ایک جگہ پھر بیٹھا ہوا ملا، پھر حکم آیا فرشتے کا کہ مارو اسے، تو پھر کنکریاں ماری تو پھر سے ہٹ گیا، راستہ کھول دیا۔ اسی طرح سے تینوں مقام پر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے شیطان کو کنکری ماری۔ جو حجاج اکرام آج بھی شیطان کو کنکریاں مار رہے ہیں کیونکہ آج حج کا تیسرا دن ہے اور آج سے ہی اسٹارٹ ہوگی۔ پہلے آج بڑے شیطان کو 7 کنکریاں ماری جائیں گی، اس کے بعد میں کل تینوں شیطان کو، پرسوں بھی تینوں شیطان کو کنکریاں ماری جائیں گی۔ تو اس طرح سے شیطان نے راستہ روک لیا اور حضرت ابراہیم علیہ السلام میدان کی طرف لے کر چلے اور قربانی کرنے کے لیے آپ نے اپنے بیٹے سے کہا کہ میں نے اللہ کا حکم ہے اللہ کی رضا کے لیے۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام بھی تیار ہو گئے، کہا کہ خوشی خوشی آپ مجھے قربان کیجئے، آپ مجھے صبر کرنے والوں میں سے پائیں گے۔ تو انہوں نے کچھ شرطیں بھی کہی تھیں، حالانکہ قربانی کے لیے لٹا دیا، چھری چلا دی، لیکن چھری نہیں چل رہی تھی، بہت دیر ہو گئی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام محنت سے چھری چلا رہے ہیں لیکن اسماعیل علیہ السلام کا ایک روٹا بھی نہیں کٹا۔ تو آپ نے چھری کو ایک پتھر پر مارا، اس کے 2 ٹکڑے ہو گئے، لیکن حضرت ابراہیم علیہ السلام چلاتے رہے، اسماعیل علیہ السلام کا روٹا بھی نہیں کٹا۔ حالانکہ ایک جگہ پر چھری چل گئی اور آپ خوش ہوئے کہ اللہ پاک نے قربانی قبول فرما لی۔ جب آپ نے دیکھا ادھر حکم ہوا رب تعالیٰ کا کہ جبرائیل جاؤ جنت سے دمبا لے کر جاؤ اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی جگہ پر اس کو لٹا دیجئے، میرا خلیل امتحان میں کامیاب ہو گیا۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے آنکھوں سے پٹی باندھ لی تھی کیونکہ بیٹے کی محبت کہیں نہ آ جائے، تو اس کو جب کھول کے دیکھا تو دور کھڑے حضرت اسماعیل علیہ السلام مسکرا رہے تھے اور ایک دمبا قربان ہو گیا۔ تو اس طرح سے یہ قربانی شروع ہوئی۔ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ اکرام نے پوچھا یا رسول اللہ قربانی کیا ہے؟ تو آپ نے فرمایا یہ تمہارے باپ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے،
قربانی اللہ تعالیٰ کو بہت ہی زیادہ محبوب ہے، بہت ہی زیادہ پسند ہے۔ قربانی کے جانور کے جتنے بھی بال ہوتے ہیں، ایک ہر بال کے بدلے ایک نیکی دی جاتی ہے۔ قربانی کے جانور ذبح کرنے سے پہلے جو خون کا قطرہ زمین پر گرنے سے پہلے اللہ تعالیٰ اس کی مغفرت کر دیتا ہے۔ تو آپ بھی قربانی کیجیے اگر صاحب نصاب ہیں۔ تو حجاج اکرام کا جو حج کا دن ہے، آج تیسرا دن ہے۔ تو قربانی کرنے کے بعد میں عمرہ کے وقت آپ نے حلق یا قصر کیے تھے، اسی طرح سے آپ کو سر کے بال مڑوا دینے ہیں اور اس طرح احرام کی حالت سے فارغ ہو جائیں۔ البتہ میاں بیوی کے تعلقات حلال نہ ہوں گے جب پورا یقین ہو جائے کہ قربانی ہو چکی ہوگی، کیونکہ قربانی کا پیسہ جمع ہوتا ہے تو وہ لوگ قربانی کرا دیتے ہیں، کچھ لوگ کرتے بھی ہیں۔ اور تبھی بال کٹوائیں جب پورا یقین ہو جائے، انتظار کر لیں۔ حلق یا قصر کے بعد بھی تکبیر کہیں۔ حلق یا قصر کروانے کے بعد مسجد حرام میں تشریف لائیں اور حج زیارت اور حج کی صحیح کریں، لیکن یہ پہلے دن بہت زیادہ بھیڑ ہوگی، کیونکہ 10 ذی الحجہ کو سبھی حاجی جائیں گے۔ آج حج طواف زیارت اور صحیح کریں تو آپ 11 ذی الحجہ کو بھی طواف زیارت کر سکتے ہیں۔ طواف زیارت اور حج کی صحیح کے لیے احرام بغیر احرام کے ہوگی، اس میں آپ کو احرام کھول دینا ہے۔ اس طرح سے آپ کا جو 10 ذی الحجہ یعنی تیسرا دن پورا ہوا، اس میں آپ کو شیطان کو کنکریاں مارنی ہیں، قربانی بھی کرنی ہے۔